السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ہمارے آج کے صحابی ہیں حضرت تمامہ ابن عتل۔ آپ کا تعلق جزیرۃ العرب کے جنوبی حصے یمامہ اور نجد سے تھا۔ آج کل اس جگہ کو ریاض کے نام سے بھی پکارا جاتا ہے۔ آپ اس علاقے کے سردار تھے۔ آپ کا مذہب عیسائیت تھا۔ آپ اپنے لوگوں میں بہت مشہور، دل پسند اور ہر دل عزیز سردار تھے۔ آپ اپنے چال ڈال، اٹک بیٹھک، رہنے کا انداز، خوبصورت خوب شکل سردار تھے، اور آپ اپنے بادشاہانہ لباس اور طور طریقوں کے لیے جزیرۃ العرب میں بہت مشہور تھے، اور آپ کے لوگ آپ سے ٹوٹ کر محبت کرتے تھے۔ جس طرح میں اپنے پہلے بیان میں بھی یہ کہا تھا کہ جزیرۃ العرب میں عیسائی سردار کم تھے، زیادہ تر لوگ مشرک تھے یا ان کا کوئی خاص مذہب نہیں تھا، اور اگر تھا بھی تو وہ اس پر عمل نہیں کرتے تھے۔ ہجرت کے چھٹے سال میں حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کچھ صحابہ کرام کا ایک گروپ ان علاقوں کی طرف، یعنی یمامہ کے علاقے میں بھیجا کہ ان چھوٹے چھوٹے علاقوں کو فتح کرے اور لوگوں کو اسلام کے دائرے میں لے آئے۔ اس معرکے سے واپسی پر مجاہدین اپنے ساتھ چند قیدی بھی لے کر آئے۔ جب رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کا معائنہ کر رہے تھے تو انہوں نے ایک قیدی کی طرف اشارہ کیا اور فرمایا کہ کیا آپ لوگ اس قیدی کو پہچانتے ہیں؟ جواب میں صحابہ کرام نے فرمایا کہ یا اللہ کے رسول، ہم اس بندے کو نہیں پہچانتے۔ آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ یہ قیدی تمامہ ابن عتل ہے، اور اس کے ساتھ جو اور قیدی ہیں وہ اس کے ساتھ ہی ہیں، اور انہوں نے قصداً اس کی شناخت چھپائی ہے کیونکہ وہ نہیں چاہتے کہ ان کے سردار کے بارے میں کسی کو پتہ چلے اور اس کی زندگی خطرے میں آ جائے۔ جبریل علیہ السلام نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تمامہ کے بارے میں نشاندہی کر دی تھی۔ آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صحابہ کرام کو بتایا کہ اس کو سب سے اچھا خوراک دیں، اس کی عزت کریں، اور حکم دیا کہ میرا خوراک اس کو دیا جائے اور احسن طریقے سے اس سے برتاؤ کیا جائے، اور سب لوگوں کے سامنے اس کی عزت کے خاطر کہا کہ اس کو میری اونٹنی کا دودھ پلایا جائے، اس کو مسجد نبوی میں رکھا جائے اور ایک ستون کے ساتھ باندھ دیا جائے۔ آپ لوگوں کو یہ بات بھی واضح کر دوں کہ وہی ستون ابھی تک ان کے نام سے منسوب ہے اور لوگ اس جگہ کو یاد رکھتے ہیں۔ تمامہ 3 دن متواتر ادھر رہے، آپ کی دیکھ بھال ہوتی تھی۔ ہر روز فجر کے وقت جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ادھر سے گزرتے تھے تو تمامہ سے پوچھتے تھے، یا تمامہ، آپ نے کیا فیصلہ کیا ہے؟ تو تمامہ جواب میں کہتے تھے، یا محمد، اگر آپ مجھے قتل کرنا چاہتے ہیں تو مجھے قتل کر دیں، میرا خون باری ہے، یعنی عام آدمی کا خون نہیں، میں بادشاہ ہوں اور اپنے قبیلے اور قوم کا سردار ہوں، اس لیے مجھے قتل کرنا ایک بڑا واقعہ ہوگا، اور اگر آپ کو میری قیمت چاہیے تو میں اپنا معاوضہ آپ کو ادا کر سکتا ہوں، اور جتنا معاوضہ آپ مانگیں گے اتنا ہی میں پورا کروں گا، اور اس معاوضے کو دینے میں مجھے کوئی آر نہیں۔ البتہ اگر آپ مجھے آزاد کر دیں تو آپ کو میں بتا دوں گا کہ اچائی اور نیکی کا بدلہ کس طرح ادا کیا جاتا ہے۔ 3 روز متواتر نبی علیہ السلام ان سے یہی سوال کرتے تھے، اور تمامہ ہر روز یہی جواب دیتے تھے۔
تیسرے دن جب اللہ کے رسول نے یہی جواب سنا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اور حکم کیا کہ تمامہ، آج سے تم آزاد ہو، تمہارے اوپر کوئی قدغن نہیں، جدھر تم جانا چاہتے ہو ادھر جا سکتے ہو، تمہیں کچھ نہیں کہا جائے گا۔ حضرات، اس جگہ اس بات کی وضاحت کرنا چاہتا ہوں کہ اللہ کے رسول اس کے مال و دولت یا کسی اور چیز کے طالب نہیں تھے، بلکہ وہ چاہتے تھے کہ تمامہ مسلمان ہو جائے۔ اس کو مسجد نبوی میں اس لیے رکھا کہ وہ 3 دن متواتر مسلمانوں کے طور طریقے نزدیک سے دیکھ لے اور اس کے دل میں اسلام کی روشنی آ جائے۔ تیسرے دن جب اللہ کے رسول نے یہی جواب سنا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اور حکم کیا کہ تمامہ، آج سے تم آزاد ہو، تمہارے اوپر کوئی قدغن نہیں، جدھر تم جانا چاہتے ہو ادھر جا سکتے ہو، تمہیں کچھ نہیں کہا جائے گا۔ اس جگہ اس بات کی وضاحت کرنا چاہتا ہوں کہ اللہ کے رسول اصل میں اس کے مال و دولت یا کسی اور چیز کے طالب نہیں تھے، بلکہ وہ چاہتے تھے کہ تمامہ مسلمان ہو جائے۔ اس لیے ان کو مسجد نبوی میں رکھا کہ وہ 3 دن متواتر مسلمانوں کے طور طریقے نزدیک سے دیکھ لے اور اس کے دل میں اسلام کی روشنی آ جائے۔ تمامہ آزاد ہو گئے، مسجد نبوی سے نکل پڑے اور جیسے ہی راستے میں پہلا باغ آیا وہاں اندر چلے گئے، غسل کیا اور واپس مسجد نبوی کی طرف چل پڑے اور سیدھا نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے خدمت میں حاضر ہو کر اسلام قبول کیا، کلمہ پڑھا اور مسلمان ہو گئے۔ انہوں نے کہا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ کے قید میں آنے سے پہلے آپ کا چہرہ میرے لیے ایک بہت ہی ناپسندیدہ چہرہ تھا، آپ کا مذہب میرے نزدیک بدترین اور خراب مذہب تھا، لیکن اب آپ کا چہرہ مبارک میرے لیے ایک خوبصورت ترین، سب سے زیادہ قیمتی چہرہ ہے، اور آپ سلم سے زیادہ محبت والا چہرہ میرے لیے اور کوئی نہیں، اور آپ سلم میرے لیے ایک عظیم شخصیت اور اس دنیا کی قیمتی ترین اثاثہ ہیں، اور آپ کا مذہب اب میرا مذہب ہے، اس مذہب کی حرمت کا پاس رکھنا میری زندگی کا مقصد ہے۔ اس خبر کے ساتھ صحابہ کرام میں بھی خوشی کی لہر دوڑ گئی، اللہ کے رسول بھی خود بہت خوش ہوئے، کیونکہ ان حالات میں تمامہ کا مسلمان ہونا ایک بہت بڑی کامیابی تھی۔ اس کے بعد تمامہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بتایا کہ یا رسول اللہ، قید ہونے سے پہلے میں اپنے چند احباب اور ساتھیوں کے ساتھ عمرہ ادا کرنے جا رہا تھا، ہم لوگوں کی تعداد بھی بہت کم تھی اور ہم نے اسلحہ بھی برائے نام اپنے ساتھ لیا ہوا تھا، وہ اس لیے کہ ہمارا ارادہ عمرے کا تھا اور عمرہ میں اسلحہ لے جانے کی ضرورت نہیں پڑتی، اس وجہ سے آپ کے فوج نے ہمیں آسانی سے قید کر لیا اور اپنے ساتھ مدینہ لے کر آ گئے۔ اب ہمیں آزادی مل گئی ہے، تو میں چاہتا ہوں کہ آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہمیں عمرہ ادا کرنے کی اجازت دے دے تاکہ ہمارا مقصد پورا ہو جائے اور ہم اپنا عمرہ پورا کر لیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تمامہ کو عمرے پر جانے کی اجازت دے دی اور فرمایا کہ آپ عمرے کے لیے سفر کر سکتے ہیں۔ اس وقت قریش اور کفار کا آپس میں گٹھ جوڑ تھا، آپس میں کاروبار کرنا، آنا جانا اور کسی قسم کی پابندی نہیں تھی۔ تمام عرب کے ساتھ قریش کے تعلقات بحال تھے اور تمام قبائل عمرے کے لیے مکہ جایا کرتے تھے، البتہ صرف مسلمانوں کا مکے میں داخل ہونا، طواف کرنا، ان سے لین دین اور تجارت کرنا بالکل ممنوع تھا۔ اس زمانے میں قریش کے قافلے اور اس کے علاوہ باہر ملکوں سے آنے جانے والے قافلے یمامہ سے گزر کر مکہ کی طرف آتے تھے، اس لیے تمامہ کی اہمیت قریش کے لیے بہت اہم تھی،
کیونکہ وہ یمامہ کے علاقے کے سردار بھی تھے اور قریش ان سے کسی قسم کی ناچاکی بھی نہیں چاہتے تھے۔ تمامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اونٹ پر سوار تھے اور کعبے کا طواف کر رہے تھے، بلند آواز میں تربیہ پڑھ رہے تھے۔ جب ان کی آواز قریش نے سنی تو وہ بلوا ہو گئے اور تمام لوگوں نے مل کر تمامہ پر حملہ کیا اور اس پر برس پڑے اور کہا کہ کیا تم نے اپنا مذہب چھوڑ دیا؟ کیا تم مسلمان ہو گئے؟ تمامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جواب دیا کہ ہاں، میں نے دنیا کا بہترین مذہب اپنا لیا ہے۔ جس پر اور بھی کفار غصے میں آ گئے اور اس کو اونٹ سے گرا دیا، ان کو قتل کرنے کا ارادہ بھی کیا کہ اچانک قریش کے سردار آ پہنچے اور انہوں نے تمامہ کو نرغے سے نکالا۔ قریش کے سرداروں نے ان لوگوں کو بتایا کہ اگر تم لوگوں نے تمامہ سے کوئی زیادتی کی اور یا اس کو قتل کیا تو ہم سب لوگ بھوکے مر جائیں گے، کیونکہ پھر ہم لوگوں تک کسی قسم کا غلہ نہیں پہنچے گا اور تمام تجارت تمامہ کے قبائل روک لیں گے۔ ان باتوں کی وجہ سے تمامہ کی زندگی بچ گئی اور لوگوں نے ان کو چھوڑ دیا۔ البتہ جب تمامہ مکہ سے واپس جانے لگے تو جاتے جاتے انہوں نے قسم اٹھائی کہ آئندہ مکہ میں گندم کا ایک غوشہ نہیں آئے گا جب تک اللہ کے رسول خود اپنے ہاتھ سے لکھ کر نہ بھیجے کہ میں آپ لوگوں کو غلے کی سپلائی یعنی ترسیل کھول دوں، اب آپ لوگ بھوکو مریں گے۔ جب تمامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے علاقے نجد پہنچے تو انہوں نے تمام قافلے جو ادھر سے گزرتے تھے ان کو روک دیا، ان کا غلہ اور سامان ان سے خرید کر ان قافلوں کو واپس بھجوا دیا، جس کی وجہ سے مکہ میں چند ہفتوں کے دوران قحط پڑ گیا، کیونکہ کسی قسم کی سپلائی مکہ نہیں آ رہی تھی۔ چند مہینوں بعد قریش نے تنگ آ کر رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو خط بھیجا اور کہا کہ آپ سلم اپنے بیان میں لوگوں کو ترغیب دیتے ہیں کہ اپنے اہل و عیال اور رشتہ داروں سے حسن سلوک کریں، ان کی خدمت کریں اور ان کی ضرورتیں پوری کریں، جبکہ آپ کے اپنے رشتہ دار بھوکوں مر رہے ہیں۔ ہمارا کوئی پرسان حال نہیں جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس قریش کا پیغام پہنچا تو انہوں نے تمامہ کو خط بھیجا کہ قریش کو غلے کی ترسیل شروع کر دو اور ان کے قافلے مت روکو، تب جا کر قریش کے پاس غلہ پہنچنے لگا۔ حضرات، تمامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ پہلے صحابی ہیں جنہوں نے پہلی دفعہ بلند آواز کے ساتھ طواف کے دوران تلبیہ کہا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وفات کے بعد جزیرت العرب میں کئی قبائل نے اسلام سے منہ پھیرنے کی کوشش کی اور چند کذاب بھی جھوٹی نبوت کا دعویٰ کرنے لگے، جن کے خلاف ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے افواج بھیجی۔ مسلمہ کذاب نے بنو حنیفہ کو بھی اپنے ساتھ شامل کرنے کے لیے دباؤ ڈالا، لیکن تمامہ ابن عطل نے مسلمان قبائل کو جمع کر کے مسلمہ کذاب کے خلاف جہاد شروع کیا اور ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے افواج کے آنے سے پہلے اس کے مقابلے کے لیے کھڑا ہوا، جس میں ان کو کافی جانی نقصان ہوا، لیکن آخر کار انہوں نے کذاب کو شکست دے دی اور مسلمانوں نے مکمل فتح حاصل کر لی۔ پیارے دوستو، جنگ موتا کے علاوہ تاریخ میں آپ کا کچھ زیادہ ذکر نہیں ملتا، البتہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خلافت کے دوران آپ فوت ہوئے۔ حضرات، مہربانی فرما کر اس ویڈیو کو لائک بھی کریں اور میرا یوٹیوب چینل بھی سبسکرائب کریں تاکہ ہر نئی ویڈیو کی خبر آپ تک جلد پہنچے۔ میں کوشش کرتا ہوں کہ ہفتے میں ایک ویڈیو اردو یا پشتو میں نشر کروں۔ امید ہے کہ آپ ان ویڈیوز کو معلومات سے بھرپور پائیں گے۔ دعاؤں میں یاد رکھیں۔ والسلام، صلاح الدین غازی۔